میرے تمام دوستوں بھائیوں بہنوں آپ پر سلام ہو رحمت ہو امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے یہ لاگ ہے انڈیا کے حوالے سے جو امریکی ادارے کا انڈین خفیہ راہ اجنسی پر تحفظات اور پابندی کا مطالبہ کیا ہے اور ساتھ ہی اس ملک کو اقلیتوں کے لحاظ سے حساس ملک قرار دینے کا بھی مطالبہ کیا ہے اور جو ہتھیار کی فراہمی ہے وہ بھی مشروط کی ہے وہ خواہ ڈرون ہوں یا تیاریں ہوں یا کوئی بھی اسلحہ جو امریکہ اور انڈیا کے مابین معاہدہ ہوا ہے اس میں مشروط رکھا جائے کہ وہ اقلیتوں کے خلاف استعمال نہیں ہو پہلے بھی میں ہم نے امریکہ کے ایک ادارے کی طرف سے پابندی کا مطالبہ اور ہتھیاروں کو مشروط رکھنے کا مطالبہ اور اس ملک کو تشویشناک ملک قرار دینے کا مطالبہ میں جانتا ہوں اس بات کو کہ یہ مطالبات ایسے ہی ہوتے ہیں جس پہ کاروائی ممکن نہیں ہے مگر دنیا کے سامنے انڈیا کی پہلی جمہوریت کا سب سے بڑی جمہوری ملک ہونے کا دعوی وہ خاک میں مل جاتا ہے میں اس بات کو بھی جانتا ہوں کہ اس طرح کی پابندیوں کے مطالبات محض کاغذی کاروائی ہوتے ہیں دوسرا میں وہ تھا کہ دراصل بی جے پی کے پیچھے وہ کون سے ہاتھ ہیں یا وہ کون سی تنظیم ہے جو یہ ساری کاروائیاں کرنے میں ملوث وہ ہے آر ایس ایس آر ایس ایس بنیادی جماعت ہے اور بی جے پی اس کا عسکری ونگ ہے اس کا سیاسی ونگ ہے یہ بی جے پی کی حکومت جب سے آئی ہے اس وقت سے اقلیتوں کے خلاف ایک کہر ہے جو نازل ہوا ہوا ہے یہ بی جے پی کے پیچھے یہی آر ایس ہے اور دیگر جو اسلامک ملک ہیں اس میں بھی بیسک آر ایس ایس کا کارنام ہے جس کو بی جے پی مدد فراہم کرتی ہے سرپرستی فراہم کرتی ہے ہمارے بلوچستان کے اندر یا پاکستان کے دیگر شہروں کراچی کے اندر یا لاہور کے اندر یہ جو جتنی کاروائیاں ہوتی ہیں اس کے پیچھے دراصل آر ایس ایس ہوتی ہے سرپرستی بی جے پی حکومت کرتی ہے مودی حکومت کرتی ہے تو اس حوالے سے میرا یہ جو تیسری یہ جو گفتگو ہے یہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں یہ میں نے انتخاب کیا ہے معروف کلمکار ہیں قانون دان ہیں سپریم کورٹ کے اور ہائی کورٹس کے یہ وکیل ہے معنے وکیل ہیں ان کا نام ہے اے جی نورانی اے جی نورانی کو اگر آپ گوگل کریں تو آپ کو اس کی پوری کی پوری ہسٹری آپ کے سامنے آ جائے گی انہوں نے اپنی کتاب میں آر ایس ایس کے حوالے سے متعدد انکشافات کیے یہ انڈیا کا آدمی ہے انڈیا کی سرزمین پہ رہنے والا شخص ہے اور آزاد قلم کا ہے انہوں نے یہ بتانے کی سائی کی ہے کوشش کی ہے آپ کو آگاہ کرنے کے لیے انہوں نے ایک کتاب مرتب کی ہے انہوں نے اس میں اس تنظیم کی بنیادی فلاسفی کیا ہے دنیا بھر میں اس کی کتنی شاخیں ہیں مسلم ممالک میں یہ کس طرح کی کاروائیاں کرتے ہیں کیسے کاروائیاں کرتے ہیں ان کا نیٹ ورک کیا ہے ان کا طریقہ کار کیا ہے یہ ان افراد کو کیسے ہیر کرتے ہیں کیسے کاروائیاں کرتے ہیں کیسے جاسوسی کرتے ہیں کیسا دیگر ملکوں میں نقصان کرتے ہیں اپنے ملک کے افراد جو مسلم اقلیتیں ہیں یا کرسچن ہیں یا سکھ ہیں یا دلت ہیں یا کوئی بھی ان کے خلاف کاروائی ان کے الگ الگ ونگ ہیں بی جے پی کے اہم فیصلوں میں اس کا کیا رول ہوتا ہے یعنی آر ایس ایس کا بی جے پی یعنی حکومتوں میں اس کا کیا رول ہوتا ہے متعدد تجزیہ کار کئی بار ہندوستان کی حکمران جنتا پارٹی بی جے پی کو یورپ کے دائیں بازو کی قدامت مگر غیر فرقہ پرست جماعتوں یعنی جرمنی کی کرسچن ڈیموکریٹ یا برطانیہ کی ٹوری پارٹی سے تشویش دے کر چوک جاتے خطا کر جاتے ہیں کہ ان یورپی سیاسی جماعتوں کے برعکس بی جے پی کی کمان اس کے اپنے ہاتھوں میں نہیں ہے بی جے پی کی جو برسر اقتدار ہے مودی جس کا وزیر اعظم ہے اس کی باغ ڈور مودی کے ہاتھ میں یا بی جے پی کے تنظیم کے ہاتھ میں نہیں ہے اس کی طاقت کا سر چشمہ نکیل لگام مہار ہندو قوم پرستوں کی مربی تنظیم راشتیہ سویم سنگھ آر ایس ایس کے پاس ہے جو بلا شبہ فی الوقت دنیا کی سب سے بڑی خفیہ تنظیم ہے جس کے مالی انتظامی معاملات کے بارے میں بہت ہی کم معلومات ابھی تک منظر عام پر آئی ہیں گو کے آر ایس ایس اپنے آپ کو ایک ثقافتی تنظیم کے طور پر متعارف کراتی ہے یہ ثقافت کا نقاب اوڑھتی ہے ثقافت کی چادر اوڑھ کر لوگوں کو اپنا چہرہ دکھاتی ہے مگر حال ہی میں اس کے سربراہ موہن بھاگوت نے یہ کہہ کر چوکا دیا دنیا کو کہ ہنگامی صورتحال میں ان کی تنظیم آر ایس ایس صرف تین دن سے بھی کم وقفے میں بیس لاکھ سیوک کارکنان کو جمع کر کے میدان جنگ میں اتار سکتی ہے کہیں بھی کاروائی کر سکتی ہے صرف تین دن کے کم عرصے میں اتنی بڑی انٹرنیشنل تنظیم ہے فوج کو اگر صف بندی اور تیاری میں کئی مادرکار ہوتے ہیں وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آر ایس ایس کی تنظیمی صلاحیت اور تنظیم نظم و ضبط فوج سے بدر بدرجہ اونچا بلند بہتر ہے یہ معروف مصنف اور قانون دان اے جی نورانی نے حال ہی میں شاع پانچ سو صفات پر مشتمل زخیم کتاب کو مرتب کیا ہے لکھا ہے اور اس وقت وہ منظر عام پہ ہے، آپ خرید سکتے ہیں لے سکتے ہیں آر ایس ایس کی پوری ہسٹری کہانی انہوں نے اسی کتاب میں انکشاف کیے ہیں کہ بی جے پی کے لیڈران روز مرہ کے فیصلے کرنے میں تو آزاد ہوتے ہیں مگر اہم فیصلوں کے لیے ان کو آر ایس ایس سے اجازت لینے کی ضرورت ہوتی ہے بی جے پی میں سب سے طاقتور آرگنائزنگ جنرل سیکٹری آر ایس ایس کا ہی نمائندہ ہوتا ہے آر ایس ایس کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ خاص پوزیشن کے بعد صرف غیر شادی شدہ کارکنان کو ہی اعلی عہدوں پر فیض کیا جاتا ہے آر ایس ایس میں شامل ہونے اور پوزیشن حاصل کرنے کے لیے ہندوستان کے موجودہ وزیر اعظم مودی نے اپنی حالیہ اسی لیے اس شادی کو چند ماہ چند سال بعد ہی چھوڑ دیا تھا اس لیے آر ایس ایس کی رپورٹ پوری لیڈرشپ غیر شادی شدہ لوگوں پر مشتمل آر ایس ایس کے سب سے نچلے یونٹ کو شاخا کہتے ہیں ایک شہر یا قصبہ میں کئی شاخائیں ہو سکتی ہیں یونٹ ہو سکتے تنظیم سازی دیکھے اس کی قصبوں سے دیہاتوں سے چکوک سے شہروں سے صوبوں میں مرکز میں اور بین الاقوامی سطح پر وہ ان کی شاخیں موجود ہیں ہفتہ میں کئی روز دہلی کے پارکوں میں یہ شاخیں ڈرل کے ساتھ ساتھ لاٹھی جوڈو کراٹے یوگا کی مشقوں کا اہتمام کرتے ہیں یعنی یہ عسکری تربیت ان کے مینوفیسٹوں کا ایک حصہ ہے آپ کو ہر پارک کے اندر ہر میدان کے اندر ہر گراؤنڈ کے اندر ان کو تربیت کرتا دیکھیں کبھی لاٹھی سے کبھی بالے سے کبھی نیزے سے کبھی جو خاص ان کے یونٹ ہے وہاں پہ عسکری تربیت کے لیے اصلے کا استعمال سکھایا جاتا ہے یہاں تک بات کو ہم مختصر کر دیتے ہیں دنیا کی سب سے بڑی یہ تنظیم جس طرح یہ کام کرتی ہے اگر پاکستان کی دانشور اس آر ایس ایس کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر دیکھیں کہ بلوچستان میں جو اس وقت پوزیشن ہے جو حالات ہیں جو انتشار ہے جو تفری ہے جو یہ بم دھماکے ہیں یہ ہلاکتے ہیں یہ مزدوروں کا محنت کشوں کا قتل ہے اس کے پیچھے دراصل بی جے پی کی سرپرستی تو ہے ہی مگر اس کے پیچھے آر ایس ایس ملوث ہے آپ کشمیر میں دیکھیں آپ دیگر شہروں میں دیکھیں تو ان کے جاسوسی ہے ان کے اوپر ہی تو الزام ہے گاندھی کے قتل کرنے کا پٹیل نے انیس سو چیاسٹھ میں ان کے کارکنان پر پابندی عائد کر دی تھی کہ جو سرکاری ملازم ہیں وہ اس تنظیم میں شمولیت اختیار نہیں کر سک بلکہ کسی بھی تنظیم میں شمولیت اختیار نہیں کی جا سکتی کیونکہ کسی سردار سرکاری عہدے دار کا یا سیاسی اہلکار کا کسی جماعت سے وابستی کی دراصل جانبداری ظاہر کرتی تو انہوں نے انیس سو پچیس میں اس جماعت کی جو بنیاد رکھی ستائیس ستمبر انیس سو پچیس اب آنے والا جو ستاس ستمبر انیس سو پچیس ہے یہ ست سالہ جشن منا رہے پٹیل کے کے بعد اٹھوجا سال تک یہ آر ایس ایس سرکاری ملازمین کو شمولیت کرنے سے بظاہر تو باز رہی لیکن سلسلہ جاری رہا پابندی جو اٹھی ہے وہ بیس چوبیس کے اندر اٹھونجا سال کے بعد یہ پابندی ہٹا دی گئی ہے اس کے اوپر سوشل میڈیا پہ بین الاقوامی اخبار جرائد اور دیگر میڈیا پہ اس کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا کہ آر ایس ایس میں ملازمین سرکاری افسران کی شمولیت یہ ایک جمہوریت کے لیے خطرہ ہے اور یہ اخلاقی طور پر بھی یہ اہلکاروں کا سیاسی افسروں کا یہ جانبداری کا مظاہرہ ہوگا کہ آپ بی جے پی کے ملازم ہیں آپ تنخواہ ریاست بھارت سے لیتے ہیں اور خدمت احکامات حکم کی جو تابع داری ہے وہ آپ آر ایس ایس سے لیتے ہیں پھر وقت اتنا ہی کافی بہت مہربانی شکریہ